शौहर के मरने के बाद शबनम ने घर के बाहर बर्गर का ठेला लगा लिया और इसकी बेटियां कॉलेज से वापस आकर अम्मा का हाथ बटा देती तो चाचा के आवारा बेटे आकर कहते हमें अपनी बेटियां दे दो और घर बैठकर खाओ। तो शबनम ने इनके मुंह पर थप्पड़ मार दिया और कहा कि आइंदा यहाँ नजर ना आना, क्योंकि लड़कों की नज़र ठेले वाली जगह पर थी जो करोड़ों रुपए की थी। चाचा को पता चला तो वो पुलिस ले आया और कहने लगा शबनम यहाँ बच्चियों से 2 नंबर धंधा करवाती है। तो पुलिस इन्हें पकड़कर ले गई और पीछे से चाचा और बेटों ने बिल्डोज़र मंगवाकर ठेला गिराया तो इनकी चीखें निकल गईं। जब अचानक शबनम बेताबी से अपनी दोनों बेटियों की मुंतज़िर थी जो कॉलेज गई हुई थीं। इसकी नज़र बार बार घड़ी पर जाती जो 3 के हिस्से से आगे बढ़ना शुरू हो गई थी। इसकी बेकरारी में इजाफा हो रहा था जब ही अचानक वैन वाले के हॉर्न की आवाज़ सुनाई दी। शबनम लपक कर गेट के पास पहुंची और दरवाज़ा खोल दिया। सामने ही वैन में से हंसती मुस्कुराती इसकी दोनों बेटियां बाहर निकल रही थीं। शबनम ने बेइख्तियार सुकून का सांस लिया। आजकल जिस तरह के हालात थे, इन हालात को देखते हुए शबनम अक्सर परेशान हो जाया करती थी। अभी वो अपनी दोनों बेटियों को अंदर आते हुए देख रही थी कि अचानक इसकी नज़र अंदर से बाहर निकलते शफात पर पड़ी। वो शबनम को देखकर मुस्कुरा दिया। अरे बेगम, आज फिर बेटियों के इंतज़ार में यहाँ पर खड़ी हो गई हैं। कहा तो है फ़िक्र मत करो, हमारी बेटियाँ माशाल्लाह से बहुत बहादुर हैं और समझदार भी हैं। अल्लाह ताला इनकी हिफाजत फरमाए। अभी तो दोनों 18 साल की हैं और तुम बिला वजह इतनी फ़िक्र करने लगी हो। शफात की बात पर शबनम ने एक गहरी सांस ली और कहने लगी, फ़िक्र क्यों ना करूं, दोनों किस कदर खूबसूरत हैं और कद देखें दोनों के माशाल्लाह से। पूरे मोहल्ले में हर किसी की नज़र है इन पर। हर घर मुझसे इनका रिश्ता मांग चुका है। मैं तो चाहती हूँ बस जल्द इनका ये कॉलेज मुकम्मल हो तो इनकी शादी कर दूँ। शबनम की बात पर शफात मुस्कुरा दिया और बात आई गई हो गई। वो यूं ही हमेशा किया करता था। शबनम जितनी फ़िक्र करती थी वो उतना ही मुतमईन इंसान था। इसने प्रॉपर्टी डीलिंग का नया नया काम जो शुरू किया था वो बेहद शानदार चल रहा था। इनके दिन ही बदल गए थे। पहले जो घर में बड़ी मुश्किल से दाल रोटी चला करती थी, अब आए रोज़ घर में बकरे का गोश्त पका करता था। शबनम खुदा का शुक्र अदा करते नहीं थकती थी। बस इसकी एक ही फिक्र थी कि दोनों जवान बेटियों का कहीं मुनासिब जगह पर रिश्ता तय हो जाए। मगर वो ये नहीं जानती थी कि सिर्फ यही वाहिद फिक्र नहीं है। आने वाले दिनों में फिक्रों का एक तूफान इस पर हल्ला बोलने वाला है। 4 रोज़ ही गुजरे थे जब अचानक दोपहर के वक्त ज़ोर से घर का दरवाज़ा धड़धड़ाया गया। इतवार का दिन था मगर शफात उस रोज़ भी अपनी किसी डील के नतीजे में घर से बाहर था। शबनम घबराकर उठ बैठी। वो अंदर एसी की ठंडक में सोई हुई थी मगर दरवाज़ा बजने की आवाज़ इस कदर शदीद थी कि इसकी नींद पलक झपकते ही गायब हो गई। या अल्लाह खैर, वो अपने दिल पर हाथ रखते हुए सीधा घर से बाहर आई। घर के बाहर गैर मामूली शोरो गुल सुनाई दे रहा था। शबनम ने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोला। सामने ही एक आदमी परेशान सूरत लिए खड़ा था। शफात साहब का घर यही है? आदमी के लहजे में परेशानी थी। शबनम का दिल दहक से रह गया मगर इसने सर हिला दिया। जी हाँ, यही है शफात साहब का घर। शबनम के जवाब सुनते ही सामने वाले शख्स के चेहरे पर अफसोस सा फैल गया। वो थोड़ी देर तो खामोश रहा और फिर बोला, माफ़ कीजिएगा बहन, आज प्रॉपर्टी डीलिंग की एक डील के दौरान शफात साहब का दिल का दौरा पड़ने पर इंतकाल कर गए। इनकी तबीयत ख़राब हो गई थी, इन्हें हॉस्पिटल पहुंचाया गया लेकिन रास्ते में ही इनकी मौत वाक़या हो गई है। थोड़ी देर के बाद एम्बुलेंस इनकी मैयत लेकर आपके घर पहुंच जाएगी। मैं इनका मुलाजिम हूँ, आपको इतला देने आया था। अभी हाल में ही उन्होंने मुझे काम पर रखा था। शबनम बेइख्तियार अपने मुंह पर हाथ रख कर रह गई। यही तो थे वो धड़के और वसवसे जो इसे लगे रहते थे कि कहीं कुछ बुरा ना हो जाए। और आज इसकी ज़िंदगी में कितना बुरा हो गया था। सदमा इतना शदीद था कि शबनम अपने हवास खो बैठी। जब तक शफात की लाश को घर में लाया गया, शबनम मुकम्मल तौर पर बेहोश हो चुकी थी और इसकी दोनों बेटियां इसके मुंह पर पानी की छींटें डाल डालकर इसे होश में लाने की कोशिश कर रही थीं। तीनों माँ बेटियों की रो रो कर बुरी हालत थी। शबनम का कोई बेटा तो था नहीं, सिर्फ यही 2 बेटियां थीं जो इस वक्त गम से निढाल थीं। शफात की मौत अपने साथ हज़ारों मुसीबतें लेकर आई। इसे किस तरह घर से रुखसत किया गया ये शबनम और इसकी दोनों बेटियां ही जानती थीं।
مگر جس لمحے اس کے جنازے کو اٹھایا گیا اسی لمحے شبنم کے سارے سسرالی رشتہ دار یہاں تک کہ اس کے میکے والوں نے بھی اس پر سے نظریں پھیر لیں۔ شفاعت نے کچھ عرصہ پہلے ہی جو پراپرٹی ڈیلنگ کا کام شروع کیا تھا اس سے اسے منافع تو اچھا خاصا ہوتا تھا، مگر ابھی تک وہ کچھ جمع جوڑ نہیں کر پایا تھا۔ جو آمدنی ہوتی تھی اس سے اس نے گھر میں سہولتیں بنا رکھی تھیں۔ سوئم گزرا تو شبنم کو گھر کے اخراجات کی فکر نے آن گھیرا۔ آخر وہ کتنا عرصہ تک غم منا سکتی تھی؟ بیٹیوں کی ماں تھی، اسے کچھ نہ کچھ تو کرنا تھا۔ ایک ٹھنڈی سانس لیتے ہوئے شبنم اٹھی کیونکہ گھر مہمانوں سے خالی ہو چکا تھا۔ سبھی لوگ سوئم کی بریانی کھا کر گندے برتن وہیں چھوڑ کر اپنے اپنے گھروں کو نکل گئے تھے۔ باپ کے مرنے پر غمزدہ بیٹیاں وہی گندے برتن ڈھیر کی صورت میں دھو رہی تھیں۔ شبنم تھکے قدموں سے چلتی ہوئی اندر الماری تک گئی اور اسے کھول کر کھڑی ہو گئی۔ یہیں الماری میں شفاعت کی وہ رقم رکھی ہوتی تھی جس سے وہ لین دین میں استعمال کرتا تھا۔ شبنم نے ڈبہ کھول کر رقم باہر نکالی اور اسے گنا۔ وہ 30,000 کے قریب تھے۔ وہ جانتی تھی کہ شفاعت بینک اکاؤنٹس پر یقین نہیں رکھتا۔ اس نے کوئی بینک اکاؤنٹ نہیں بنا رکھا تھا، اس لیے اس کے پاس یہی کل اثاثہ تھا۔ شبنم نے ٹھنڈی سانس لیتے ہوئے رقم واپس رکھ دی۔ گھر میں کھانے پینے کا سارا سامان ختم ہو رہا تھا۔ اس رقم سے آخر وہ سامان کتنے دن تک آتا؟ مگر شبنم کو زندگی کی گاڑی تو گھسیٹنی ہی تھی۔ اگلے روز وہ یہ رقم لے کر بازار گئی اور کھانے پینے کی اشیاء خرید کر لے آئی۔ آدھی رقم سے تو مہینے بھر کا راشن ہی آ گیا۔ ابھی دونوں بیٹیوں کی کالج کی فیس بھی رہتی تھی۔ شبنم واپس آئی تو سر پکڑ کر چارپائی پر لیٹ گئی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ چند دن بعد جو بجلی اور گیس کا بل آئے گا وہ اسے کہاں سے بھرے گی۔ شفاعت کا کوئی آفس تو تھا نہیں، اس نے حال ہی میں تو کام شروع کیا تھا۔ کچھ عرصہ پہلے وہ جو نوکری کرتا تھا وہاں سے بھی اس کے تمام واجبات انہیں مل چکے تھے۔ اس کے پاس بس ایک وہی موٹر سائیکل تھی جو اس وقت گھر کے صحن میں کھڑی ہوئی تھی۔ شبنم کے پاس یہی کل اثاثہ تھا جس سے اس نے آنے والی زندگی گزارنی تھی۔ اگلے دن ہی بجلی کا بل آ گیا اور اس سے اگلے دن گیس کا۔ جو باقی رقم بچی تھی وہ ان بلوں میں اٹھ گئی۔ دونوں بیٹیاں سمرا اور نمرا خود پریشان صورت لے کر گھوم رہی تھیں۔ ان کے امتحان سر پر تھے مگر امتحانی فیس جمع کروانے کے لیے بھی اب ماں کے پاس پیسے نہیں تھے۔ شبنم بے حد پریشان تھی کہ شوہر کا غم مناتی یا گھر کے اخراجات کو دیکھتی۔ اس نے سسرالی رشتہ داروں کو فون کرنے کی کوشش کی مگر سبھی اس بات سے واقف تھے کہ شبنم پر معاشی طور پر برا وقت آن پہنچا ہے، اسی لیے جو ہی شبنم کی آواز سنتے وہ لوگ فون کاٹ دیتے۔ جس کسی نے مدد کا وعدہ کیا بھی تو وہ بھی بس وعدے تک ہی محدود رہا۔ تنگ آ کر شبنم خود اپنے دیور کے گھر جا پہنچی جس کا شاندار بنگلہ چند ہی گلیوں کے فاصلے پر تھا۔ نمرا کے چچا کے پاس ٹھیک ٹھاک دولت تھی۔ شبنم ان کے صوفے پر بیٹھی بلا وجہ ہی مروب ہوئے جا رہی تھی۔ نمرا کا چچا اندر سے باہر نکلا تو سفید کاٹن کے کڑکڑاتے سوٹ کی جیب میں سے ہاتھ ڈال کر 2,000 روپے باہر نکالے اور شبنم کی طرف بڑھاتے ہوئے بولا، آج کل کاروبار کچھ مندا جا رہا ہے، معاف کرنا بہن، میں اس سے زیادہ تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتا۔ ان کے انداز میں صاف انکار تھا۔ شبنم شرمندہ سی ہو گئی۔ اسے نہ پانی کا پوچھا گیا تھا نہ چائے کا، سیدھے 2,000 روپیہ پکڑا کر اسے گھر سے نکال دیا گیا۔ شبنم سمجھ چکی تھی کہ اب جو کچھ کرنا ہے خود ہی کرنا ہے، کوئی رشتہ دار ان کی مدد کو نہیں آئے گا۔ برا وقت اس نے اور اس کی بیٹیوں نے اکیلے ہی کاٹنا ہے۔ شبنم گھر آئی اور رفتہ رفتہ گھر کی چیزیں بکنا شروع ہو گئیں۔ سب سے پہلے شفاعت کی موٹر سائیکل، جسے بیچتے ہوئے شبنم کا دل خون کے آنسو رونے لگا، لیکن بہرحال یہ بھی ایک مجبوری تھی۔ موٹر سائیکل کو بیچ کر جو رقم حاصل ہوئی اس نے دونوں بیٹیوں کی کالج کی فیس ادا کر دی۔ شبنم کی پریشان صورت دیکھ کر دونوں بیٹیاں اس کے پاس آ کر بیٹھ گئی تھیں۔ امی، ہمیں معاف کر دیں، اگر ہم بیٹے ہوتے تو یقیناً آج آپ کی پریشانی میں کوئی کام آ سکتے تھے۔ یہ نمرا تھی جو رندھی ہوئی آواز میں کہہ رہی تھی۔ شبنم نے بے اختیار اسے اپنے گلے سے لگا لیا۔ نہیں، ایسی بات نہیں ہے، بیٹیاں تو خدا کی رحمت ہوتی ہیں، والدین کا کام ہے اپنے بچوں کی کفالت کرنا جب تک کہ وہ اس قابل نہ ہو جائیں کہ اپنا خرچہ خود اٹھا سکیں۔ اس میں تمہارا کوئی قصور نہیں، جو کچھ ہمارے ساتھ ہوا ہے یہ اللہ کی مرضی تھی۔ شبنم نے بیٹی کو تسلی دی تو سمرا کہنے لگی، امی، اگر آپ کہتی ہیں تو ہم کالج چھوڑ دیتی ہیں اور کہیں اسکول میں پڑھانے لگ جاتی ہیں، چند ہزار کی آمدنی تو ہو ہی جائے گی، ہم تینوں کا خرچہ ہی کتنا ہے،
महीने के महीने का गुजर बसर होता रहेगा। समरा की बात पर शबनम कुछ देर तो खामोश रही। फिर इसने मुड़कर दोनों बेटियों की तरफ देखा। वो जानती थी कि इसकी बेटियां बहुत ज़हीन हैं और दोनों को ही डॉक्टर बनने का शौक था। आला तालीम दिलाना शफात का ख्वाब था। ऐसे में वो भला कैसे इनके ख्वाब को कुचल सकती थी। इसने बेटियों को सख्ती से मना कर दिया कि वो आइंदा कॉलेज छोड़ने की बात ही ना करें। अगले महीने अखराजात के लिए शबनम ने दोनों कमरों में लगे हुए एसी उतार कर बेच दिए। फिर हीटर बिका और यहाँ तक कि घर की हर कीमती चीज़ रफ्ता रफ्ता बिकती चली गई। मगर अखराजात थे कि मुंह खोले हर महीने बढ़ते ही जा रहे थे। चीज़ों को बेच बेच कर जितनी आमदनी होती वो सब पैसे लग चुके थे। अब कोई मुस्तकिल आमदनी का जरिया ढूंढना ज़रूरी था। इसी परेशानी में वो एक रोज़ सिहिन में रखी चारपाई पर बैठी थी जब अचानक इसकी छोटी बेटी समरा इसके पास आई। अम्मी, मेरे पास एक आइडिया है। क्यों ना हम बैठक वाले बड़े कमरे को बाहर से खोल कर इसे बर्गर का होटल बना लें। एक फास्ट फूड होटल आजकल वैसे भी ये कितने मशहूर हैं और अब तो इतना ट्रेंड चल पड़ा है कि निकाबपोश औरतें खुद अपने ठेलों पर खड़े होकर बर्गर या फ्राइज बनाती हैं। लोग इनकी इज्जत भी करते हैं। जहाँ बुरे लोग हैं वहाँ अच्छे भी हैं। और वैसे भी सबको पता तो है कि हम लोग किस बुरे हालात से गुजर रहे हैं। हमारी किसी ने मदद नहीं की तो फिर किसी को एतराज़ उठाने का भी हक नहीं होगा। समरा की बात पर शबनम चौंक सी गई। वो कह तो ठीक रही थी। इनका घर मेन रोड के ऊपर था। कई लोग आते जाते थे। इनके घर के ज़रा से फासले पर ही एक कोचिंग सेंटर था। शाम के वक्त जब बच्चे वहाँ से निकलते तो खूब भूख से बेताब होते थे। ऐसे में अगर इनके घर के सामने एक फास्ट फूड सेंटर खुल जाता तो यकीनन बच्चों के मज़े हो जाते और शबनम को भी अच्छी आमदनी हो सकती थी। शबनम को ये ख्याल पसंद आया। वैसे भी वो इतनी मजबूर हो चुकी थी कि अब इसे इस बात का ज़रा ख्याल ना था कि कौन सा काम करने से लोग इतराज़ करेंगे और कौन सा काम करने से नहीं। इसने अगले दिन से ही अपने इरादे को अमली जमा पहना दिया। शबनम ने शफात के एक मुलाजिम को फ़ोन किया। वो आ गया तो इसने बैठक के अंदर से सारा फर्नीचर निकाल कर इसे खाली करवाया और नया रंगो रोगन करवाया। अब अंदर 3-4 छोटी मेज़ें रखकर छोटा सा फास्ट फूड सेंटर बन गया। जबकि दुकान के बाहर शबनम ने एक पूरा स्टॉल सेट करवाकर इसे बर्गर का स्टॉल बना दिया। ज़्यादा कमाई इसी काम में थी। शबनम को बर्गर बनाना तो अच्छे से आता था। बस पहला दिन मुश्किल था। निकाब पहनकर जिस वक्त वो बर्गर के ठेले पर खड़ी हुई इसे बहुत शर्म आई। मगर जब उस दिन ठीक ठाक आमदनी हुई तो रात को अपने पैसे गिनते हुए शबनम की सारी शर्म ख़त्म हो गई और इसने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि हलाल तरीके से इसे जायज़ आमदनी मिल रही है जिससे वो अपनी और अपनी बच्चियों के खर्चे पूरे कर सकती है। रफ्ता रफ्ता शबनम का बर्गर का स्टॉल मशहूर होने लगा। कोचिंग के बच्चे जाते और आते दोनों वक्त शबनम के अच्छे गाहक बन गए थे। न सिर्फ कोचिंग के बच्चे बल्कि मोहल्ले भर में शबनम के हाथ का जायका मशहूर होने लगा। इसके बर्गर की तारीफें दूर दूर तक फैल गईं। शबनम की आमदनी एक दिन में हज़ारों रुपए तक जा पहुंचती। ये इसके लिए नाकाबिले यकीन था। वो अल्लाह का शुक्र अदा करते न थकती थी। मगर आमदनी बढ़ी तो साथ में काम भी बढ़ा। वो मजबूर हो गई कि अपने पास कोई मर्द मुलाजिम रख ले और इसने ऐसा ही किया। एक निस्बतन कम उम्र नौजवान को अपने साथ मुलाजिम के तौर पर रख लिया। लेकिन पहले ही हफ्ते में वो बुखला गई जब इसने इस मुलाजिम को पैसों में खयानत करते हुए देख लिया। शबनम ने इसे कुछ नहीं कहा मगर इसे नौकरी से निकाल दिया। अब फिर से सारा काम शबनम के कंधों पर आन पड़ा था। बेहद मजबूर थी। इसकी मजबूरी का हल इस दफ़ा भी इसकी दोनों बेटियों ने निकाला। अम्मी, आप फिक्र मत करें। हम लोग 2-3 बजे तक कॉलेज से आ जाती हैं। इसके बाद पूरा दिन फारिगी तो होती हैं। चंद घंटे हम आपके पास बर्गर के ठेले पर काम कर लिया करेंगे। इतने में आप आराम कर लीजिएगा। हम भी निकाब लगाकर काम कर लेंगे तो किसी को कोई एतराज़ नहीं होगा और वैसे भी सिर्फ स्टूडेंट ही तो सामान लेते हैं। हमें कोई परेशानी नहीं होगी। निम्रा ने माँ की परेशानी का हल निकाला। शबनम को मानना ही पड़ा। वो और क्या कर सकती थी। और फिर अगले दिन से ही यही होने लगा। आधा दिन ठेले पर शबनम खड़ी होती और बाकी के वक्त दोनों लड़कियां। रात 9 बजे से पहले ही शबनम अपना ठेला बंद कर देती और तीनों माँ बेटियां घर के अंदर चली जातीं। इनके घर के हालात दोबारा से बेहतर होने लगे थे मगर एक दफ़ा फिर एक नई फिक्र इसका रास्ता देख रही थी। एक रोज़ शबनम मार्केट से बर्गर बनाने का सामान खरीद कर ला रही थी।
شام کے 4 بج رہے تھے اور اس نے اپنی دونوں بیٹیوں کو برگر کے ٹھیلے پر کھڑا کر رکھا تھا۔ آج وہ بہت خوش تھی۔ اس کے مہینے بھر کی آمدنی تو شفاعت کی آمدنی سے بھی زیادہ ہو گئی تھی۔ اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ بچیوں کے امتحانوں کے بعد انہیں یونیورسٹی میں ایڈمیشن دلا دے گی۔ ابھی وہ اپنے گھر سے کچھ ہی فاصلے پر تھی جب اچانک اس کی نظر اپنے برگر کے ٹھیلے پر پڑی۔ دور سے ہی اس کی بیٹیاں وہاں کھڑی ہوئی نظر آ رہی تھیں، مگر وہ چونک سی گئی کیونکہ برگر کے ٹھیلے کے پاس صرف اس کی بیٹیاں نہیں بلکہ کوئی اور بھی کھڑا تھا۔ وہ اس کے جیٹھ کا بیٹا عدنان تھا اور اس کے ساتھ اس کا بھائی ارسلان۔ یوں لگتا تھا جیسے وہ دونوں نمرہ اور سمرہ سے کسی بات پر بحث کر رہے ہیں۔ نمرہ اپنے کام میں مگن تھی اور سمرہ بھی ان دونوں کو نظر انداز کرنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر شبنم کو دور سے دیکھنے پر ہی اندازہ ہو رہا تھا کہ دونوں لڑکے مسلسل دونوں بہنوں کو متوجہ کر رہے ہیں اور ان سے کچھ پوچھے جا رہے ہیں۔ شبنم کے قدموں میں تیزی آ گئی۔ ان دونوں لڑکوں کی فطرت ٹھیک نہیں تھی۔ وہ محلے میں اوباش نوجوانوں کے طور پر مشہور تھے اور شبنم جانتی تھی کہ شروع سے ہی ان دونوں لڑکوں کی نظر شبنم کی بیٹیوں پر تھی۔ تیز تیز قدموں سے چلتے ہوئے شبنم ٹھیلے کے پاس پہنچی تو بری طرح سے ہانپ رہی تھی۔ اس نے نقاب لگا رکھا تھا، اس لیے کسی کی نظر اس پر نہ پڑی۔ شبنم کے کانوں میں ان لڑکوں کے الفاظ پڑے۔ ان میں سے عدنان ادھر ادھر دیکھتے ہوئے معنی خیز انداز میں سمرہ سے کہہ رہا تھا، کیا فضول کاموں میں خود کو تھکا رہی ہو؟ یہ کام لڑکوں کے کرنے کے ہوتے ہیں، لڑکیوں کے نہیں۔ تمہاری ماں تو پاگل ہے۔ اس نے خاندان بھر کی مدد کو ٹھکرا دیا اور خود یہاں برگر کا ٹھیلا لگا کر کھڑی ہو گئی ہے اور جوان لڑکیوں کو برگر بیچنے پر کھڑا کر دیا ہے۔ یہ کام تم دونوں کو زیب نہیں دیتا۔ بہتر یہی ہے کہ کوئی ڈھنگ کے نوجوان دیکھو اور ان سے شادی کر لو۔ اتنا کہتے ہوئے عدنان نے اپنا کالر اکڑایا تو ساتھ کھڑے ہوئے ارسلان نے ایک زوردار کہکا لگایا۔ دونوں بھائی ایک دوسرے کے ہاتھ پر ہاتھ مار کر ہنس دیے۔ سمرہ کے چہرے پر واضح ناگواری دیکھی جا سکتی تھی۔ نمرہ کو بھی شدید غصہ آ رہا تھا۔ شبنم کا تو خون کھولنے لگا، مگر اس سے پہلے کہ وہ آگے بڑھ کر کوئی جواب دیتی، اچانک نمرہ بولی، جب شادی کرنے کی عمر آئے گی تو شادی بھی کر لیں گے۔ کمانا ہماری مجبوری بن گئی تھی کیونکہ تمہارے باپ نے 2000 روپے دے کر میری ماں کو گھر سے نکال دیا تھا۔ حالانکہ اصولی طور پر تو ہماری کفالت اب ان کی ذمہ داری تھی اور وہ بہت پیسے والے بھی ہیں، لیکن انہوں نے ہماری مدد نہیں کی۔ اب ہم جس طریقے سے بھی پیسے کماتے ہیں ہمیں کام کرنے دو۔ نمرہ کی آواز میں غصہ تھا اور اسی پل اس نے ہاتھ بڑھا کر نمرہ کی کلائی پکڑ لی۔ زبان تو دیکھو کیسے چلا رہی ہے کل کی لڑکی۔ آج ہی اپنے باپ کو بھیجوں گا تاکہ تم دونوں لڑکیوں کی نکاح ہمارے ساتھ کر دے، اور دیکھتا ہوں تمہاری وہ چلاک ماں کیسے انکار کرتی ہے۔ آنا تو آخر تم کو ہمارے ہی گھر ہے۔ عدنان کی بات پر شبنم کی برداشت ختم ہو گئی تھی۔ اس نے سامان وہیں پر پھینکا اور لپک کر اپنی بیٹیوں کے ساتھ جا کھڑی ہوئی۔ عدنان نے جو نمرہ کی کلائی پکڑ رکھی تھی وہ یکدم بکھلا گیا۔ شبنم نے اس کا بڑا ہوا وہی ہاتھ کلائی سے زور سے پکڑا اور ایک زناٹے دار تھپڑ دوسرے ہاتھ سے اس کے گال پر دے مارا۔ تھپڑ کھا کر عدنان اپنی جگہ پر ساکت رہ گیا۔ شبنم نے آؤ دیکھا نہ تاؤ زور زور سے شور مچاتے ہوئے لوگوں کو اکٹھا کرنا شروع کر دیا۔ آس پاس گاہکوں کا شور تھا، مگر وہ خاندانی مسئلہ سمجھ کر پہلے دخل اندازی نہیں کر رہے تھے، مگر اب جو شبنم نے شور مچایا تو سب لپک کر آ گئے۔ شبنم نے انہیں بتایا کہ یہ دونوں لڑکے ان کی بیٹیوں کو ہراساں کر رہے ہیں۔ لوگوں نے آؤ دیکھا نہ تاؤ عدنان اور ارسلان دونوں کی خوب درگت بنا دی۔ وہ دونوں بڑی مشکل سے اپنی جان بچا کر بھاگے۔ شبنم اور اس کی بیٹیاں کافی مطمئن تھیں، مگر اسی رات 2 بجے کے قریب اچانک ان کا دروازہ زور زور سے بجایا گیا۔ شبنم گھبرا کر اٹھ بیٹھی۔ دونوں بیٹیاں پرسکون نیند سو رہی تھیں۔ شبنم نے کانپتے ہاتھوں سے دروازہ کھولا۔ سامنے پولیس تھی۔ پولیس کے ساتھ آئی ہوئی لیڈی پولیس انسپکٹر نے آگے بڑھ کر شبنم کا بازو پکڑ لیا۔ آپ کو ہمارے ساتھ تھانے چلنا ہوگا کیونکہ آپ کے بھتیجے عدنان نے آپ کے خلاف پرچہ کٹوایا ہے کہ آپ اپنے ٹھیلے کی جگہ پر لڑکیوں سے 2 نمبر کام کرواتی ہیں۔ اس غلط دھندے کو کرنے کی اجازت نہیں ہے، اسی لیے آپ کو گرفتار کیا جاتا ہے۔ شبنم کی آنکھوں سے آنسو نکل پڑے۔ پولیس شکل سے ہی رشوت خور لگ رہی تھی اور صاف ظاہر تھا کہ ان کی اور شبنم کے دیور کی آپس میں ملی بھگت تھی۔ شبنم کا خیال درست ثابت ہوا۔ جس وقت وہ شبنم کو گھسیٹتے ہوئے لے جا رہے تھے، اسی پولیس وین کے اندر بیٹھا ہوا اپنا دیور صاف نظر آ گیا۔ وہ مسکرا رہا تھا، یقیناً فتح اس کی ہوئی تھی۔ شبنم کو لے جا کر جیل میں بند کر دیا گیا۔
اسے شدید فکر تھی کہ اس کی دونوں بیٹیاں گھر میں تنہا تھیں۔ کل ہی تو اس کے دونوں بھتیجوں نے اسے کہا تھا کہ اگر اسے کمائی کرنے کا اتنا ہی شوق ہے تو دونوں بیٹیاں ان کے ہاتھ بیچ دے، وہ مہینے کی رقم اس کے حوالے کرتے رہیں گے۔ شبنم کا خون کھول رہا تھا، مگر منت سماجت کے باوجود کوئی پولیس والا اسے باہر نہیں جانے دے رہا تھا۔ دوسری جانب شبنم کا دیور بلڈوزر منگوا چکا تھا اور لالچی نظروں سے شبنم کے مکان کو دیکھ رہا تھا۔ بے وقوف عورت کروڑوں کی مالیت کے مکان کو ایک برگر کا ٹھیلا بنا کر بیٹھ گئی تھی۔ کتنی بار میں نے شفاعت سے کہا کہ اس مکان کو میرے ہاتھ بیچ دے، مگر نہ عقل اس میں تھی نہ اس کی بیوی میں۔ میں تو اسے توڑوں گا۔ اس نے مزدوروں کو حکم دیا اور انہوں نے آگے بڑھ کر شبنم کے مکان کی بیٹھک کو توڑنا شروع کر دیا، لیکن اس سے پہلے کہ وہ اسے گرا پاتے اچانک شبنم کے دیور کی حلق سے کربناک چیخ نکلی۔ اس نے اپنے سینے پر ہاتھ رکھ لیا، اسے دل کا دورہ پڑا تھا۔ اس کے ساتھ آئے ہوئے دونوں بیٹے بھی بکھلا گئے اور باپ کی طرف لپکے۔ اسے ہسپتال پہنچا دیا گیا۔ بلڈوزر کا کام وہیں رک گیا، مگر ہسپتال پہنچنے سے پہلے ہی شبنم کا دیور انتقال کر گیا۔ اس کے دونوں بیٹوں کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ باپ کا سارا کاروبار ناجائز تھا، انہیں روپے پیسوں کو سنبھالنے کی سمجھ بوجھ نہیں تھی، نہ ہی وہ کوئی کام کاج کر سکتے تھے۔ کسی کو سمجھ نہ آتی تھی کہ اچانک شبنم کے دیور کو ایسا کیا ہوا کہ کھڑے کھڑے اسے موت نے آ گھیرا، مگر یہ شبنم اور اس کی دونوں بیٹیاں ہی جانتی تھیں کہ مظلوم کا حق مارنے والے کی سزا ایسی ہی ہوتی ہے۔ عدنان اور ارسلان دونوں ہی باپ کے پیسے کو اجاڑ ڈالا اور فقیروں سے بھی بدتر زندگی گزارنے لگے۔ شبنم کے اوپر کوئی مقدمہ ثابت نہ ہو سکا، لہٰذا وہ چھوٹ کر گھر آ گئی اور اس نے دوبارہ سے اپنے برگر کے ٹھیلے کا کام شروع کر لیا۔ کچھ ہی عرصے میں اس کی بیٹیاں اعلیٰ تعلیم پا کر ڈاکٹرز بن گئیں تو شبنم نے اپنے ٹھیلے کو باقاعدہ ریسٹورنٹ کی شکل دے دی۔ بے شک اللہ جس کی مدد کرے اسے کوئی نہیں گرا سکتا۔